آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ کس طرح خوبانی کے تیل کی مدد سے آپ اپنے چہرے پر صرف کچھ ہی منٹوں میں دلکش چمک پیدا کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت ہی اسپیشل ٹوٹکا ہے جس کے ذریعے آپ کچھ ہی منٹوں میں اپنی اسکن کو چمکدار اور بے داغ بنا سکتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازما پریس کریں تاکہ آپ کو میری روزانہ کی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. اور اس ٹوٹکے کے اجزاء میں شامل ہیں خوبانی کا تیل آدھی چائے کی چمچ، دال چیری 3 عدد، ملتانی مٹی پیسی ہوئی 1 چائے کا چمچ اور سندل پاؤڈر 1 چائے کا چمچ. اس ٹوٹکے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک شیشے کی پیالی میں سب اجزاء ڈال کر یکجان کر لیں. چیری کو آپ اچھی طرح میش کر لینا ہے. اس کے بعد اس میں ملتانی مٹی اور سندل پاؤڈر کو پیس کر پاؤڈر بنانا ہے. ان سب چیزوں کو اچھی طرح مکس کریں، یہ ایک گاڑھی کریم بن جائے گی. اس کریم کو روزانہ چہرے پر لگائیں. پہلے آپ اپنا چہرہ دھوئیں پھر یہ کریم لگائیں. سٹارٹ میں 3 منٹ تک آپ نے مساج کرنا ہے، پھر 15 منٹ تک یہ کریم آپ اپنے چہرے پر لگی رہنے دیں. پھر آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے واش کر لیں. یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے، آپ نے صبح اٹھ کر سوپ سے یا فیس واش سے منہ دھونا ہے. خوبانی ایک مشہور پھل ہے. جلدی امراض سے نجات حاصل کرنے کے لیے خوبانی قدیم زمانے سے استعمال کی جاتی ہے. خوبانی کا تیل مختلف قسم کے وائٹامن سے بھرپور تیل ہے. یہ صحت کو بہتر بناتی ہے، اسکن کی نشوونما کرتی ہے، اسکن کے ٹیشوز کو ریپیئر کرتی ہے، خون کو صاف کر کے اسکن پر قدرتی سرخی لاتی ہے. خوبانی کا تیل وائٹامن اے کا بہترین ذریعہ ہے جو ہماری اسکن کے لیے بہت مفید ہے. اس میں وائٹامن سی، کیلشیم، وائٹامن ای اور فائبر کی زبردست مقدار موجود ہوتی ہے. چیری ایک خوشنما پھل ہے. یہ نہ صرف صحت کے لیے بہت بہترین ہے بلکہ اسکن کے لیے بھی بہت مفید ہے. چیری اسکن پر قدرتی چمک اور سرخی لاتی ہے. اسکن کو جن وائٹامنز کی ضرورت ہوتی ہے وہ چیری میں موجود ہوتی ہے. سندل کا تعلق نباتاتی خاندان سے ہے. یہ درمیانے درجے کا سدا بہار درخت ہے. اس کی لکڑی اور چھال میں بھینی بھینی خوشبو پائی جاتی ہے. اس کو جلد کو شگفتگی اور تروتازگی فراہم کرنے والی ادویات میں استعمال کیا جاتا ہے. ملتانی مٹی ہر قسم کی جلد کے لیے نہایت مفید ہوتی ہے. چہرے کے کھلے ہوئے مساموں کو بند کر کے اسکن کو ٹائٹ کر دیتی ہے. اس کے علاوہ چہرے کی ایکسٹرا چکنائی کو جذب کر کے اسکن کو تر و تازہ رکھتی ہے. خوبانی کے تیل میں جلد کو نکھارنے اور گورا بنانے کی بے مثال خصوصیات ہیں. خوبانی کا تیل چہرے کو وہ نکھار دیتا ہے جو بڑی کمپنی کی کریم بھی نہیں دے سکتی. اس جادوئی ٹوٹکے کو آپ ضرور استعمال کریں اور خوبصورت ہو جائیں. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ